وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقول اللہ تبارک و تعالی ما شاب لی عبد فی الاسلام شیبا ان استحییت منہ ان اعذبہ بالنار صدق اللہ العظیم صدق رسوله النبی الکریم. محترم حضرات, ایک آیت سورہ الاسراء کی اور ایک حدیث حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میں نے آپ کے سامنے رکھی. ان دو باتوں کی طرف میں بعد میں آؤں گا کہ یہاں پہ کیا پیغام ہے. پہلے ایک خبر پڑھ لیتے ہیں. جاپان کے بارے میں کل پرسوں میں نے پڑھا کہ وہیں پہ بوڑھے جرم کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں, بوڑھے لوگ جرم کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں. اور اس کی بنیادی وجوہات دو ہیں. ایک تو وجہ یہ ہے کہ ان کے بچے ان کو کمپنی نہیں دیتے اور ان کو تنہائی کا احساس ستاتے ہیں. کوئی بیٹھتا نہیں ہے, بچہ بھائی بچے بیٹھتے نہیں ہے بزرگوں کے ساتھ, اور بچے ان کو بوڑھے ہونے پر گاڑی میں بٹھا کر اولڈ ہومس بیچ دیتے ہیں. لیکن اولڈ ہوم میں ان کو جو سہولیات دی جاتی ہے اس کی بنسبت وہ سہولیات بہت زیادہ ہوتی ہیں جو جیل میں ان کو ملتی ہیں. اس لیے لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی جب گھر سے باہر ہی جانا ہے تو اولڈ ہوم کی بجائے جیل کیوں نہ جایا جائے. 50% بوڑھے وہاں پہ جیلوں میں ہیں اور ان سے لوگوں نے انٹرویو کیا کہ آپ کیوں آئے ہیں. کہتے بچے تو کمپنی دیتے نہیں ہیں, جانا تو آخر میں اولڈ ہومز میں ہے. اس کی بنسبت یہاں پہ ہمیں کمپنی بڑی اچھی ملتی ہے. حتیٰ کہ ایک 70 سالہ بوڑھے سے پوچھا گیا کہ آپ کیوں یہاں پہ آئے ہیں. کہتے ہیں میں نے بڑے بھرے مارکیٹ میں ایک جوڑے کا پرس چھینا اور دوڑ لگایا تو ظاہر ہے میں بوڑھا آدمی کتنا دوڑ سکتا تھا, پولیس نے مجھے پکڑ لیا اور لوگ بھی جمع ہو گئے, تو عدالت میں میرا کیس بھی آسانی سے لڑا اس لیے کہ میرے اوپر سارے لوگ گواہ, اور میں نے بھی خوشی خوشی اعتراف کر لیا کہ میں نے چوری کر لی. تو کہتے ہیں اب کیا محسوس کر رہے. کہتے ابھی سوچتا ہوں کہ مجھے تو 1 سال کی سزا ہوئی ہے, تو 1 سال بعد میں پھر جاؤں گا تو پھر میرے بچے مجھے ٹرالی میں بٹھا کر اولڈ ہوم لے جائیں گے. اب میں سوچتا ہوں کہ میں کوئی بڑی واردات کر لوں تاکہ مجھے زیادہ زمانے کے لیے, زیادہ عمر کے لیے, کم از کم 5 سال کے لیے تو مجھے سزا ہو جائے اور 5 سال میں یہاں پہ جیل میں آرام سے گزاروں جہاں پہ ہمارے لیے کھیل کود کا انتظام بھی ہے, کمپنی بھی ہے, ہم اخبارات بھی پڑھتے ہیں, ٹی وی بھی دیکھتے ہیں, کھانا بھی اچھا مل جاتا ہے, میڈیکل سہولیات بھی ہمیں ملتی ہیں, تو میں گھر کیا کروں. اور جرم کی طرف کہتے ہیں میں اب سوچتا ہوں کیسے وہ کون سا جرم ہوگا جس کے بدلے مجھے 5 سال سزا مل جائے. اور اسی میں میرا دن رات گزرتے ہیں, سوچتا ہوں, کوئی پلاننگ کرتا ہوں. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ حدیث ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں حدیث تو نہیں ہے, میں نے تو نہیں دیکھی کہ یہ حدیث ہے. لیکن عرب میں بڑی مشہور بات ہے کہ الجاہل اما مفرط و اما مفرط. جہالت کی نشانی یہ ہے کہ یا ایک طرف لڑک جاتا ہے یا دوسری طرف لڑک جاتا ہے. ہندوستان کے بارے میں کسی زمانے میں میں نے پڑھا تھا, ایک فلسفی تھا, وہ تعدد ازواج پہ قائل نہیں تھا. وہ کہتا ہے یار بیوی ایک ہونی چاہیے, یہ تعدد کہاں سے آ گیا. ایک عالم کے پاس جا کر جب اس نے اپنی یہ شکایت رکھی کہ اسلام نے تعدد کی اجازت کیوں دی ہے, میں تو اس کا قائل نہیں ہوں. تو جب عالم نے اس کو سمجھایا تو کہتے ہیں 5 بیویاں ہونی چاہیے, 6 ہونی چاہیے. اس نے کہا چھپ کرو, بس 4 پر اکتفا کر لو. یعنی پہلے وہ تعدد کا قائل, 2 کا قائل نہیں تھا, جب قائل ہو گیا تو کہتے ہیں 5 ہونی چاہیے. یہ جہالت کی نشانی ہے, ناسمجھی کی نشانی ہے. اسلام دین اعتدال ہے. آپ دیکھتے ہیں ہمارے ہاں مجرم کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے, ریمانڈ لیتے وقت
کیا ہوتا ہے؟ اکثر مجرموں کو آپ دیکھ لیں جب وہ جیل سے باہر آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اچھا پھر مجھے موقع ملے گا تو دیکھا جائے گا۔ میں نے جیل سے لوگوں کے پیغامات پڑھے ہیں۔ پچھلے دنوں ہمارے علاقے کا ایک بچہ جو بالکل بے گناہ اور پوری عدالت اس بات پر گواہ تھی، اور اس کو سمجھایا کہ بھئی آپ بے گناہ پکڑے گئے ہیں، لیکن اس نے جو بتایا وہ کہتے ہیں کہ میرا دل جوش مارتا ہے کہ میں کیا کروں، کس سے انتقام لوں اور کیسے انتقام لوں۔ بعض علاقوں میں تو مجرم کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے کہ وہ پھر مزید مجرم بڑا مجرم بن جاتا ہے، بڑے سے بڑا مجرم بن جاتا ہے، اور کبھی اس کو اتنی لاڈ پیار ملتی ہے، اس کو سر پر بٹھایا جاتا ہے، مجرم کے ساتھ اتنی ہمدردی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ مجرم کے ساتھ اب ہمدردی، لیکن مجرم کو سزا تو ملنی چاہیے۔ ایسا تو نہیں ہونا کہ وہ مجرم کہے یار یہاں تو مزے ہیں، مجھے مزید جیل میں آنا چاہیے۔ یہ دو باتیں ہیں اندر۔ اور تیسری بات جو میں نے قرآن کی آیت پڑھی ہے اور حدیث پڑھی ہے، اس طرح کیوں ہوتا ہے؟ ماں باپ سے بچے کیوں دور بھاگتے ہیں؟ ماں باپ کی کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کے لیے زیادہ سے زیادہ کمایا جائے، پر بھیج دو ان کو ڈے کیئر سینٹر میں بھیج دو، وہیں پہ کوئی ان کی رکھوالی کرے گا، پھر اسکول بھیج دو، پھر ٹیوشن سینٹر بھیج دو، پھر کسی اور جگہ پہ بھیج دو، بس آپ آرام سے۔ اور ماں باپ اور بچوں کے درمیان کوئی رابطہ نہیں، کوئی پیار نہیں ہے، کچھ بھی نہیں۔ وہ لطیفہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک چھوٹے بچے نے اسکول میں جب اسے پوچھا گیا امتحان میں کہ آپ کی تمنا کیا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں، تو اس نے لکھا تھا کاش میں اپنے ابو کا آئی فون ہوتا، وہ مجھے اتنا وقت نہیں دیتے جتنا وہ آئی فون کو دیتے۔ یا باہر ہوتا ہے یا گھر میں آتا ہے تو فون میں ہی انگلیاں مارتا رہتا ہے، اسی میں اس کو نیند آتی، فارغ نہیں ہوتا بچے کی تربیت کے لیے، اور اس کی خود اپنی تربیت اس سے ظاہر ہے کہ اس نے فون سے اور ٹی وی سے اور ڈراموں سے اپنی تربیت لی ہوتی ہے۔ اگر یہ صورت حال ہے تو یہ دنیا تو جہنم بنے گی، پھر آپ کیا شکوا کریں گے کہ اس دنیا میں پھر حقوق کہاں گئے، پھر محبت کہاں گئی، پھر حقوق کی ادائیگی کہاں گئی، پھر وہ رشتے کہاں گئے، وہ رشتوں کی مٹھاس کہاں گئی، جب یہ صورت حال ہوتی ہے۔ قرآن نے کیا فرمایا ہمیں؟ قرآن نے توحید کے بعد سب سے جو پہلا حق بتایا وہ کیا بتایا؟ اللہ تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، بندگی رب کی کرو، کسی اور کی بندگی نہ کرو۔ اور بندگی رب کے فوراً بعد بتایا وہ بالوالدین احسانا، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، دیکھیں نا حسن سلوک۔ اور پھر اما يبلغن عندك الكبر، عندك جب تمہاری موجودگی میں بڑھاپے میں، اس کا مطلب تم دور رہو اور وہ کسی اور جگہ پہ رہیں، تم امریکہ میں رہو، برطانیہ میں، فرانس میں رہو، شہر میں رہو، وہ دیہات میں رہیں، اور تم ان کے لیے ایک نوکر بھیجو، پھر نہیں، عندک تم ان کے قریب رہو، تم ان کے قریب رہو، اور جب وہ بڑھاپے کو پہنچ جائے پھر آپ کو ان کے قریب ہونا چاہیے، آپ کے کاموں میں سب سے بڑا کام یہی ہے۔ اور فلا تقل لهما اف، بات تو خود کرنا نہیں ہے، بات تو آپ نہیں کریں گے تو تم نے یہ کیا کیا اور یہ بات تمہاری غلط ہے، تمہیں علم نہیں ہے، یہ زمانہ بدل گیا ہے، اس زمانے کا علم آپ کو نہیں ہے، اس دور کے تقاضے آپ نہیں جانتے، یہ بات تو بڑی دور کی بات ہے۔ فلا تقل لهما اف، بس صرف یہ جو اف کا لفظ ہے نا، یہ بھی زبان سے نہ نکالو۔ اس کے دو مطلب ہیں، ایک تو ان کی کسی بات پر آپ اس طرح کا انداز اختیار کریں کہ اپنے چہرے پر، اپنے باڈی لینگویج سے ایسی کوئی چیز کہ وہ سمجھے کہ یار یہ اس نے شاید میرے خلاف کوئی، یعنی اس نے میری بات پر ناگواری کا اظہار کیا۔ اور یہ بھی کہ تمہارے اوپر کوئی تکلیف ہو، تمہیں کوئی چیز ستائے، تمہارے لیے کوئی مشکل ہو، تو اپنے والدین کے سامنے اس کا تذکرہ نہ کرنا، بھائی تم جوان ہو نا، فیس کرو ان چیزوں کو، مقابلہ کرو حالات۔ آپ بوڑھے والدین کے سامنے، میرے تو اتنے بڑے، میں تو اتنی مشکل میں ہوں، مزید ہی مسائل ہیں، یہ آپ ان کو خامخواہ دکھ دینا چاہتے ہیں، یہ مسائل سے وہ آپ کیسے بڑے ہو گئے، اس مقام تک کیسے آئے ہیں، اس مسائل سے تو وہ خود گزرے ہیں نا، آپ ان کو تجربہ۔ ہماری پشت میں کہتے ہیں یہ نہیں بچے تو لامبوخ ہے، بھائی بطخ نے تو تم سے تیرنا نہیں سیکھنا ہے، اس کو تو تیرنا آتا ہے، تم بطخ کو تیرنا کیوں سکھاتے ہو؟ وَلَا تَنْهَرْهُمَا
ان کی کسی بات پر ان کو ڈانٹو مت. جب وہ بات کر دے تو آپ انہیں کہ نہیں جی بات ایسی نہیں ہے بس خاموش رہو. کفر کی بات کر دے تو حکمت کے ساتھ آپ کہہ دے کہ یہ بات تو گناہ کی بس. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, ان کے ساتھ بیٹھو باتیں کرو اور باتیں ایسی کرو جو شرافت والی باتیں, احترام والی بات, احترام کو ملحوظ رکھ کر. یہ تو والدین کے عام بوڑھوں کے بارے میں, عام بزرگوں کے بارے میں یہ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. یحییٰ بن اقسم ایک قاضی تھی پرانے زمانے کے, وہ ایسے قاضی تھے کہ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ کچھ گڑبڑ ہے اس کے اندر. اللہ جانتا ہے وہ کیا گڑبڑ تھی, کچھ چیزیں ہمیں معلوم ہیں کچھ نہیں معلوم, اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن بہرحال اس کے بارے میں لوگ کچھ باتیں کرتے ہیں. جب وہ مر گئے اس زمانے کے ایک بہت اچھے عالم تھے, اس کا نام تھا محمد بن سلم الخواص, اس نے ان کو خواب میں دیکھا. یہ خوابوں کی باتیں میں زیادہ نہیں کرنا چاہتا, لیکن اس خواب میں حدیث کی سند بیان ہوئی ہے, حدیث کی سند بیان. کہتے میں نے یحییٰ کو دیکھا, یحییٰ آپ تو آپ کے بارے میں تو ہم نے پڑھا تھا اور آپ کو خود بھی پتا ہے کہ برے آدمی تھے, آپ کے ساتھ اللہ نے کیا سلوک کیا؟ اس نے کہا پتہ ہے مجھے اللہ نے اپنے سامنے کھڑا کیا اور مجھے کہا یا شیخ السو او برے بوڑھے لولا شیبتک لا حرقتک بالنار, تمہارے سفید بال نہ ہوتے تو میں تمہیں جہنم کی سزا سکھاتا. کہتے ہیں میں تو گر گیا, مجھ پر تو غش اتواری ہو گئی کہ اللہ نے ایسی بات کی تو اب میرے لیے پناہ کی جگہ کون سی. تو کہتے ہیں پھر وہ حالت بدلی تو پھر میں اٹھا, پھر مجھے کھڑا کیا گیا اور پھر یہی فرمایا یا شیخ السو برے بوڑھے لولا شیبتک لا حرقتک بالنار, تمہارے سفید بال نہ ہوتے تو میں تمہیں جہنم کی آگ کا مزہ چکھا دوں. پھر میں دل تیسری دفعہ جب میں کھڑا ہوا تو میں نے تھوڑی سی ہمت کر کے کہا کہ یا اللہ یا رب ما ہکذا حدثت عنک, آپ کی طرف سے مجھے ایسی بات تو نہیں پہنچی ہے. تو اللہ نے فرمایا ماذا حدثت عنی, میری طرف سے آپ کو کون سی بات پہنچی ہے؟ تو کہتے ہیں میں نے ذرا ہمت کر کے میں نے کہا حدثنی عبد الرزاق بن حمام, باقاعدہ حدیث سند بیان, میرے استاد عبد الرزاق نے مجھے حدیث بیان کی. قال حدثنی معمر بن راشد, عبد الرزاق کہتا ہے میرے استاد معمر بن راشد نے مجھے حدیث بیان کی. معمر کہتا ہے قال حدثنی محمد بن شہاب الزہری, مجھے میرے استاد محمد بن شہاب نے حدیث بیان کی. محمد بن شہاب کہتے ہیں حدثنی انس بن مالک, مجھے حضرت انس نے بیان کیا. انس کہتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدثنی جبریل, کہ نبی نے فرمایا جبریل نے آ کر مجھے کہا کہ یقول اللہ تبارک و تعالی, اللہ نے فرمایا ما شاب لی عبد فی الاسلام شیبا, جو بندہ بھی اسلام کی حالت میں جوانی گزار کر اس پہ بڑھاپا آ جاتا ہے الا استحییت منہ ان اعذبہ بالنار, تو مجھے حیا آتی ہے, مجھے اس سے حیا آتی ہے ان اعذبہ بالنار کہ میں اس کو جہنم کی سزا دوں. جب یہ بات میں نے کی تو اللہ تعالی نے فرمایا صدقہ عبد الرزاق, تمہارے استاد عبد الرزاق سچ بات کی, وہ سچا آدمی تھا. وہ صدقہ معمر, اور عبد الرزاق کا جو استاد تھا معمر بن راشد وہ بھی سچا آدمی تھا, اس نے بھی سچ بات کی. وہ صدقہ محمد بن شہاب, اس کے استاد محمد بن شہاب نے بھی سچی بات کی. وہ صدقہ انس, انس بن مالک نے بھی سچی بات کی, اس نے بھی سچ کہا تھا. وہ صدقہ نبی, میرے نبی نے بھی سچی بات کی. وہ صدقہ جبریل, جبریل نے بھی سچی. انا قلت ذلك, یہ بات میں نے کی ہے, یہ بات میں نے. اذهبوا به الى الجنه, چلو یحییٰ بن اقسم کو جنت لے جاؤ. کہتے ہیں مجھے تو جنت لے جایا گیا. بزرگ, اللہ تعالیٰ سفید ریش کا احترام کرتا ہے, سفید ریش کا احترام بندوں کو بھی کہا من لم یوقر صغیر, من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر ولم یعرف حق کبیرنا فلیس منا, جو بچوں پر رحم نہیں کرتا, جو بزرگوں کا حق نہیں جانتا, ان کا ادب نہیں کرتا, ان کا احترام نہیں کرتا, یہ ہمارا مسلمانوں کا معاملہ, ہماری تعلیمات ہیں. وہیں پہ کیا تعلیمات ہیں, بوڑھے ہو جانے پر اولڈ ہوم لے جاؤ چاہے یا نہ چاہے, اور پھر ان کو اس طرح دیوار سے لگا دو کہ وہ جرم پہ جرم کرتے جائیں, اور ایک جرم کی سزا بھی پوری نہیں ہوئی وہ دوسرا جرم کرتے جائیں. اس لیے کیوں, ان کو کمپنی نہیں ملتی بچوں کی طرف سے,
معاشرے میں ان کو دھتکارا جاتا ہے, کوئی عزت احترام نہیں ہے, تو وہ چوری چکاری کریں گے. 75 سالہ بوڑھا سوچتا ہے ایک سال تو میں نے گزارا جیل میں, یہ باقی عمر کہاں گزاروں گا, اب سوچوں گا کوئی بڑی واردات کرنی ہے, بڑی واردات کرنی ہے. یا تو ریمانڈ میں ان کو مجرم بناؤ ایک انتہائی, اور یا اس کو مجرم کو ایسے کرو کہ وہ کہتے کہ یار جرم میں مزے ہیں, جرم قربان جائیے اسلام کو, رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا, اسلام کو دل سے لگاؤ, جس میں اللہ کے حقوق بھی ہیں بندوں کے حقوق بھی ہیں, جس میں اعتدال ہے, جس میں توازن ہے, جس میں ہر ایک حقدار کو اس کا حق دیا گیا ہے, کوئی افراط و تفریط, کوئی زیادتی کمی, کوئی افراط و تفریط. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. قولی حضر و استغفر اللہ علی و لکم و لسائر المسلمین و استغفر اللہ علی و لکم و لسائر المسلمین.